बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे और कल के लिए बिल्कुल तैयार होंगे ट्रेडिंग के लिए। तो ट्रेडिंग का जो हम बात करते हैं रोज़ाना, हम इंट्राडे की बात करते हैं। अच्छा, कुछ बातें मैं पहले करना चाहूँगा। सबसे पहली बात तो ये कि मेरा एक चैनल है जो कि मैंने सियासी बनाया है, शॉर्ट्स अपलोड करूँगा। मुख्तसर बात यह है कि आप अगर उसे सपोर्ट करना चाहें तो आपकी मेहरबानी होगी। मुझे आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। कई मुख्तलिफ़ पार्टियों से होते हैं। मेरा ताल्लुक़ वैसे किसी पार्टी से नहीं है। पहले भी मेरा चैनल था और माशाल्लाह बहुत कामयाब था। जस्ट सम रीज़न्स की वजह से मुझे वो चैनल ही उड़ाना पड़ गया था। अभी मैं ने जो बनाया है उसमें मैं वो हकीकतें लिखूँगा जो कि हकीकतें हैं, वो हकीकतें बताऊँगा। कोशिश तो यही होगी कि मैं वो बताऊँ। और आजकल की जो सबसे बड़ी हकीकत है वो इमरान खान है। अच्छा, अब हम बात करते हैं ट्रेडिंग पे। तो मुझसे किसी ने पूछा कि एसएल कितना होना चाहिए और टीपी कितना हो, और इस तरह की बात पूछी थी। मेरा ख्याल है कि कमेंट मैंने पढ़ा था। तो देखें, फर्स्ट ऑफ ऑल आपका कितना आपका फंड है ये आपको पता है। फिर आपने कितनी बड़ी लॉट लेनी है ये भी आपको पता है, मैं नहीं हूँगा उस वक्त। फिर आपने कितना टीपी जहन में रखा है, कितना प्रॉफिट आपने लेना है वो भी आपको ही पता है। आप क्या चाहते हैं, आपने किस जगह से लिया है, किस जगह तक आप जाके उसको प्रॉफिट ले लेना चाहते हैं, इन चीज़ों का सिर्फ आपको पता है और किसी को नहीं पता। तो टीपी का जो 50% जो है, अगर आप छोटा छोटा एसएल रखेंगे, फॉर एग्जांपल आपने 2002 पे बाय कर लिया है और आपने सोचा है कि मैं ये 2015 तक लेकर जाऊंगा इंशाल्लाह, और बाइंग लिया आपने, तो मैं वहाँ पे टीपी आपने लगाया, समझे? ठीक हो गया। अब आप नीचे भी तो आ सकती है। तो अगर आप फर्ज करें 2000 का एसएल लगाते हैं तो हो सकता है कि 2002 से वो 1998 तक पहले आ जाए, और फिर आपका जो ख्याल है 2015 वो उधर तक चली जाए, लेकिन आपका एसएल उसने खा लिया और आप डीमोटिवेट भी हो गए, साथ साथ आप ट्रेडिंग से बाहर भी हो गए। तो ये चीज़ को छोटा एसएल नहीं, आप कम अज़ कम उस वक्त आप ये देखें कि कम अज़ कम 1995 तक का एसएल लगाएं कम अज़ कम, ताकि आप उसको $7 दें तो आप 13, 14, $15 लें, यानी कि आधा होना चाहिए मेरी निगाह में एक ऐसे ट्रेडर के लिए जो कि ट्रेडिंग में उसको काफ़ी हद तक श्योर हो गया है कि ये होना है। फॉर एग्जांपल, मैं आपको जो रेजिस्टेंस और सपोर्ट बताता हूँ वो मैं ऐसी लल्लुओं पंजुओं की तरह नहीं बताता। वैसे बहुत सारे कमेंट करने वाले लल्लू पंजू समझते होंगे, समझ लें, मुझे इनसे कोई गर्ज नहीं है। मुझे एक बंदा जो फ़ायदा जिसको हो रहा है वो मुझे चाहे पता भी ना हो, वो कमेंट में मुझे शुक्रिया भी ना अदा करे, तब भी मैं अपने दिल में सेटिस्फाई हूँ, क्योंकि मैं खुद कर रहा होता हूँ। मुझे पता होता है अगर मुझे फ़ायदा हो रहा है तो किसी न किसी और को भी हो रहा होगा, इसलिए मेरा अपना ज़मीर मुतमईन होता है। अब ये तो हो गया एसएल और टीपी की बात कि ये आपको पता होता है। और ये बात याद रखिएगा कि जो छोटा हम जैसा गरीब ट्रेडर है जो कि अपने बस एक ऐसा मकसद होता है कि यार मैं अपने लिए कुछ कर सकूं, ज़्यादा लालची नहीं होता, तो वो यकीनन कामयाब भी होता है और वो छोटी लॉट लेता है। और जो टीपी है वो सही सही लेता है भाई, वो प्रॉफिट कम नहीं लेता। बाज़ औक़ात क्या होता है, हमने 2002 पे फ़र्ज़ करें लिया है, क्योंकि 2002 से हम शुरू करेंगे कल मार्केट, तो हमने लिया है, हम 2005 पे बेच देते हैं। एक मिसाल मैं आपको दे रहा हूँ। और उसके बाद फिर हम ट्रेड ले लेते हैं 2007 पे, फिर हम 2010 पे बेच देते हैं। तो ये चीज़ें नहीं ठीक। आपका एक पूरा क्लियर माइंडेड आपने चलना है। आपकी 10 ट्रेड में से 4 अगर फ़र्ज़ करें एसएल खा भी गई तो आपकी जो बकाया है 6 ट्रेड्स आपको अच्छा खासा
فائدہ دے دیں گی. یہ چیز ہوتی ہے, آپ نے اس چیز کو مد نظر رکھ کر چلنا ہے. تو یہ آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا. واٹس ایپ نمبر میں ابھی اس لیے نہیں دے رہا ہوں کہ مجھے دیکھیں کامنٹ ہی نہیں برداشت ہو رہے, تو واٹس ایپ کیسے. پھر میں بڑا بزی ہوں سر. میں جو اپنا سگنل گروپ بھی بنانا چاہ رہا ہوں, میں آپ کو کلیئر کٹ بتا رہا ہوں, مجھے بہت سارے لوگوں نے مشورہ دیا ہے کہ وداؤٹ پیمنٹ آپ گروپ بنائیں ہی نہ, چاہے آپ کا لوگ اس بات کو آپ کو تانا دیں یا آپ کے ساتھ چھوڑ دیں یا جو بھی کر لیں. آپ نے, کیونکہ بہت نان سیریس لوگ شامل ہو جائیں گے اور وہ لوگوں کا بھی بیڑا غرق کریں گے. تو میں یہ نہیں چاہتا ہوں کہ میں ایک نیکی کرنے کی کوشش کروں اور سارا بیڑا غرق ہو جائے. اس نے جو بات کی ہے اس نے تجربے سے کی ہے کہ اس نے بھی بنایا ہوا تھا, اس نے بٹ کوائن کا بنایا تھا, اور وہ جو تھا وہ شخص بیچارہ تباہی, مطلب اس نے کئی لوگوں کی اس گروپ میں کوئی لوگوں کی آ کے پھیری اور اس کو گروپ بند کرنا پڑا. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ میں اگر بناؤں گا تو پھر آن پیمنٹ اس میں لوگوں کو شامل کروں گا تاکہ لوگ سیریس آئیں اور سیریسلی وہ کما سکیں. اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں. ابھی ہم جو کل کی بات کریں گے کہ ٹریڈنگ کہاں سے, کسی نے اچھا یہ بھی پوچھا, کہا کہ آپ نے کہا جی 2,05,000 تک جائے گا سونا تو تب ہم خریدیں گے, تو اس کا مطلب ہو جائے گا, کبھی آپ کچھ کہتے ہیں کبھی کچھ کہتے ہیں. انٹراڈے ٹریڈنگ, انٹراڈے سونے کی انویسٹمنٹ, اس کے بارے میں اب آپ سن لیجئے. ابھی کتنا ہے؟ 2,17,000. آپ کو یہ باتیں میں کر رہا ہوں کافی عرصے کا کہ 2,05,000 ایک وہ, دیکھیں آپ نے 10 تولے لینا ہے, آپ کو اماؤنٹ پتہ ہے کتنی بنتی ہے؟ یہ 21,70,000. اب آپ اس پہ اگر 5,000 کما کے باہر نکلیں گے تو یار آپ کی عقل ہے کوئی؟ دیکھیں میرے بچے ہیں, آپ میرے بھائی ہیں, میرے چھوٹے بھائی ہیں, میرے بڑے بھائی ہیں, مجھے نہیں پتا, لیکن زیادہ تر ادھر میرے بچوں کی طرح ہیں. تو آپ مجھے بتائیں کہ اتنی بڑی یار رقم آپ کا دماغ میں خلل نہیں ہے کہ آپ یہ 4-5,000 10,000 کے لیے لگا دیں گے؟ آپ لگائیں گے کم از کم فی تولہ آپ کو 10,000 ملے تاکہ آپ ₹1,00,000 لیں. میری بات آپ سمجھ رہے ہیں؟ 10 تولے پہ کم از کم ₹1,00,000 لیں, ٹھیک ہے. اور اس میں سے بھی وہ جو آپ کا جو سنیارے کی ہے وہ بھی نکال کر یار, ورنہ یہ والی انویسٹمنٹ تو بیکار انویسٹمنٹ ہے. میں تو یہی کہہ سکتا ہوں نا, کل خرید لیں. 2014 پہ تھا, اب 2015 پہ ہے, آپ بیچ دیں آپ کو نقصان ہوگا. 2,16,000 پہ بھی آپ کا نقصان ہوگا یار, اگر میں 2014 کا کہہ دوں گا. تو یہ جو فزیکل گولڈ ہے اس کا طریقہ کار تھوڑا سا مختلف ہے. اس کو چیز کو کسی بات کی روح کو سمجھنے کی کوشش کیا کریں, اپنے انکل پہ تھوڑا سا بھروسہ کیا کریں. اگر کوئی بات بری لگی ہو مجھے ضرور معاف کر دیجیے گا, اور میرے چینل کو وہ جو سیاسی ہے یار اس کو ضرور کیجیے گا. مجھے بڑا پیار آیا ایک بندے پہ جس نے کہا جی نون لیگ ہی ہمیں امن دے سکتی ہے, کیونکہ ہمیں امن چاہیے, سکون چاہیے, ترقی چاہیے. تو میرے بچے, میں نون لیگ میں بالکل نون لیگ کو پسند نہیں کرتا, لیکن میں آپ کی بات جو ہے اس کو یہ سیکنڈ کرتا ہوں کہ ہمیں واقعی سکون, امن اور ترقی چاہیے. اب وہ کون سی پارٹی دے سکتی ہے یہ اب آپ خود ذرا تجزیہ کر کے کسی دن مجھے بتائیے گا, اور میں انشاءاللہ جو جس نے شامل ہونا ہو وہ مجھے آج سے یہ میسیجز کرنا شروع کر دے کمنٹس میں, کہ ان کا اپنا نمبر کمنٹ میں بھیجنا شروع کر دے کہ ان کا میں گروپ میں شامل کرنا شروع کر دوں. اور اس کے بعد انشاءاللہ جس دن سے گروپ کو ہم آپریٹ کرنا شروع کریں گے آپ لوگوں سے میں پیمنٹ کا ضرور کہوں گا. اس کے لیے مجھے باقاعدہ ایک اپنا جو ملازم ہے اپنے آفس کا اس کو بٹھانا پڑے گا, جو کہ آپ کو ایک میں اسے موبائل دوں اور وہ بیٹھ کر لگاتار جو میں اس کو بتاتا جاؤں, جو اس کو میں بھیجتا جاؤں سگنل, وہ آپ لوگوں کو بھی سینڈ کرتا جائے. تو اس طرح یعنی کہ آپ لوگ جو ہیں وہ آپ ہر وقت اس سے جو ہیں وہ آپ کیا کہتے ہیں انفارمڈ رہیں مارکیٹ سے, اور کوئی ٹریڈ میں پھنسے ہوں تو نکل سکیں. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی صبح, اور صبح انشاءاللہ پھر تفصیلی بات ہوگی. اللہ حافظ.